बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मां जो मेज़बान हुसैन थे वो ॾिसी रहिया पंहिंजो प्रोग्राम दी फ्रंट पेज। नाज़रीन, असां फ्रंट पेज में जेके ॾींहं जो ख़ासि ख़बरूं डिस्कस कंदा आहियूं। जेका ख़ासि ख़बर आहे उहा स्टिल कोरोना वायरस आहे। वायरस जेका आहे उहा पहिरियों असां वटि लॉकडाउन हुयो, जंहिंखे असां सख़्तु लॉकडाउन चऊं पिया, पर उहो इफेक्टिव लॉकडाउन त थी न सघियो। जेको उन खां बाद में वरी हाणे स्मार्ट लॉकडाउन आहे। स्मार्ट लॉकडाउन जो त बिल्कुलु ईअं थो लॻे हर शइ खुली पई आहे। अॼु ज़बरदस्ती जेके आहिनि उहे शॉप्स जेके आहिनि उहे बि खोलिया विया। इन सां गॾोगॾु जेके मस्जिदूं आहिनि उन्हनि जे लाइ बि परमिशन मिली वई आहे त उते निमाज़ूं बि थींदियूं ऐं उते तरावियूं थींदियूं। ऐं इहा जेको अॼु असांजी जेका सिंध जी ख़ासि तौर ते जेका हेल्थ मिनिस्टर आहे उन इहो ख़बरदार कयो आहे त तमामु क्रूशल पीरियड आहे। 2-3 हफ़्ता जेके कमिंग अचनि था ऐं जेके उलमा हज़रात आहिनि उन्हनि खे डॉक्टरनि स्पेशली रिक्वेस्ट कयो आहे त असांजो जेको हेल्थ सिस्टम आहे इहो असांखे अलाउ ई नथो करे त असां वटि त असां उनखे अफोर्ड करे सघूं। जेकॾहिं असां वटि पेशेंट्स ज़्यादा वधी विया, अॼु बि असां वटि जेके आहिनि 308 पेशेंट थिया आहिनि। इहे हाईएस्ट टारगेट आहे जेको असां वटि पेशेंट जो थियण जो। हाणे इन में असां क्रिटिसाइज़ कंदा रहंदा आहियूं हमेशह त सिंध गवर्नमेंट जो, फेडरल गवर्नमेंट जो हेल्थ सिस्टम जो, पर हाणे दुनिया में हेल्थ सिस्टम जेको आहे उहो कोलैप्स थी वियो। कंहिंखे बि इहा ख़बर त कोन हुई त ऑल ऑफ सडन जेके आहिनि उहे हज़ारे माण्हू जेके आहिनि उहे हॉस्पिटल में शिफ्ट थी वेंदा। जेकॾहिं ऐं नॉर्मल सर्कमस्टेंसिस में हॉस्पिटल्स में जेकॾहिं को माण्हू ज़्यादा बेड वठी रखे या ज़्यादा इक्विपमेंट वठी रखे, माण्हू उन ते बि क्रिटिसाइज़ कंदा, नेब उन ते वेंदी त बाबा इहे तव्हां फज़ूल वठी छो रखिया आहिनि। त हाणे ग्लोबल विलेज में हिकिड़ो वॾो प्रॉब्लम आहे। उन प्रॉब्लम खे फेस करण जे लाइ सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु हिकिड़ो ई सोल्यूशन आहे, जेको आहे लॉकडाउन। पंहिंजे पाण खे सेफ रखो, पंहिंजे पाण खे जेतिरो बि कंट्रोल में रखो उहो तव्हांजे लाइ बहितरु आहे। अञा ताईं त असांजे पाकिस्तान में हिकु सर्वे जे मुताबिक़ 75% माण्हू जेके आहिनि उहे सीरियसनेस ई नथा पंहिंजी ॾेखारनि। उन मां अधु माण्हू त इहो था चवनि त इहो कोरोना वायरस आहे ई कोन। बाबा ईअं न आहे, कोरोना वायरस आहे। उन दुनिया में तबाही मचाए छॾी आहे, पाकिस्तान में बि आहे। काफ़ी असांजे दोस्तनि खे जेके प्रैक्टिकली जंहिंखे सुञाणनि उनखे सभिनी खे थियो आहे। त इहो ख़ुदा जेसीं ताईं तव्हां पंहिंजे पाण में सीरियसनेस माण्हू न वठी ईंदा न तेसीं ताईं इहो ॾाढो मुश्किल आहे। हाणे इन सां गॾोगॾु इहो आहे त असां वटि हींअर प्रॉब्लम्स बि आहिनि। जेके थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ आहिनि या डेवलपिंग कंट्रीज़ आहिनि उन में बीमारी त वॾे में वॾो प्रॉब्लम आहे ई सही, उहो त ऑलरेडी आहे। वरी उन सां गॾोगॾु हींअर जेके आहिनि उहे मसइला जेके आहिनि उहे इकनॉमिक्स जा बि आहिनि। त हींअर जेके बेरोज़गारी अची वई आहे, जेकॾहिं असां डेवलप्ड कंट्रियुनि खे मुल्कनि खे ॾिठो वञे त अमेरिका में 2-2 हज़ार 3-3 हज़ार जेके डॉलर आहिनि उहे उन्हनि खे बैंक में बि जहिड़ी शइ अथनि हर माण्हूअ जे। त बाबा हाल त तव्हां घर में वेहो न पोइ ॾिसूं था। हाणे असांजा सर्कमस्टेंसिस असांजी इकानमी इहे शयूं त सॼियूं अलाउ करे ई नथी सघे न। जीअं चाइना कयो या जापान कयो, हाणे उन्हनि वटि तमामु घणी वाफ़र मिक़दार में पैसा आहिनि। दुनिया सॼी इन ते परेशान आहे। त असांखे इन खे पहिरीं ॻाल्हि त सीरियस वठिणो पवंदो। असां इन ते कॉन्सिक्वेंसिस काफ़ी प्रोग्राम्स कया आहिनि त जेके असांजो एजुकेशन सिस्टम आहे उनखे घरनि में वेही कीअं बहितरु बणाइजे। छो जो इनखे हाणे तव्हांखे पंहिंजे पाण खे नाज़रीन खे डेवलप करिणो पवंदो त इन बीमारीअ सां गॾु हलिणो आहे। हाणे इहा बीमारी वञणी काॾे न आहे, अञा ताईं त इन जी का बि वैक्सीन न ठही सघी आहे। जादू टोणा हिते नथा हलनि, कंहिंजा बि नथा हलनि। जेके बि रिलीजियस स्कॉलर बि आहिनि, जेके सभिनी मज़हबनि जा आहिनि, उहे बि थकिजी वेहिजी विया आहिनि। त उहे चवनि था न असांजो को बि जादू दुआ सॻो कोई नथो हले। इन जो सिर्फ़ु इहो हल आहे त इन जी प्रॉपर वैक्सीन ठहे। प्रॉपर वैक्सीन ठहण जे लाइ दुनिया जो सभ खां वॾे में वॾो इंस्टीट्यूट ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी आहे। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बि इहो टाइम वरितो आहे त असां इन जो अगस्त सेप्टेंबर ताईं इन जो वैक्सीन ठाहिण में तयारु थींदासीं। त इनखे पंहिंजे पाण खे सभ खां पहिरियों त इहो मेंटली प्रिपेयर कयो त तव्हांखे इन सां गॾु हलिणो आहे। हाणे इन में हलिणो आहे त जेको असांजो यूथ आहे उनखे कीअं एंटरप्रेन्योरशिप लाइ वठी वञिजे त उहे घर में वेही कमु कनि, उहे इन्हनि शयुनि खे घर में वेही ठाहिनि। त इन प्रोग्राम इन ते असां करण जे लाइ अॼु हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज़हरा जाहिद साहबा, जो फाउंडर हैं, अब ओनर हैं, अपने एक एंटरप्रेन्योर हैं। वो अपनी इनकी एक कंपनी है। उनसे हम सीखेंगे कि किस तरह से लोग घर से बैठ के काम कर सकें, सोशल एक्टिविटीज़ कर सकें, दूसरों की मदद कर सकें। ज़हरा साहबा, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। वेलकम। अच्छा नाज़रीन, इसके साथ हमारे साथ मेहर जे मिर्ज़ा हैं, जो भी एक एंटरप्रेन्योर हैं, फार्मर बैंकर हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, फैशन डिज़ाइनर हैं। अभी आजकल के मौके में वो भी अपने घर से बैठ के काम कर रहे हैं। तो हम इनसे सारों से ये सीखेंगे कि किस तरह से हम यूथ को फर्दर मोटिवेट कर सकें, इनकरेज कर सकें कि वो घर से बैठ के
اپنی ایکٹیویٹیز کر سکیں. مہر جی تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. اچھا ہمارے ساتھ تھوڑی دیر میں ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کریں گی ردا سیفی جو ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. اسلام آباد سے ہمیں انزا ثاقب جوائن کریں گی جو اس وقت منسٹری آف فارن افیئرس کے ساتھ کام کر رہی ہیں, اور وہ جو پاکستانی باہر پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے کام کر رہے ہیں, تو اس کے بھی ڈیٹیل میں ہم بات کریں گے. میڈم سب سے پہلے زہرا میں آپ کے پاس آؤں گا, تو آپ ایک انٹرپرینور بھی ہیں. اس وقت اگر ہم دیکھیں تو یہ جو گلوبل ولیج میں یہ بیماری آئی ہے اس نے کتنا ڈیمیج کیا ہے؟ اس میں سین یہ ہے کہ اس کا ڈیمیج ابھی اور آگے ہوگا بھی اور ہو رہا ہے. یہ چیز جو ہے دنیا کو کافی حد تک بدل دے گی اور بدل رہی ہے. لیکن اس سے ہم نے ڈی موٹیویٹ نہیں ہونا, ہمیں بیسکلی اور ذرائع بنانے جس سے ہم لوگ جو ہیں اپنا لاس جو ہے وہ کم کر سکیں. دنیا ویسی ڈیجیٹل کی طرف جا رہی ہے اور کافی حد تک, تو ہمیں اپنا دماغ لڑانا ہے اور ہم نے سوچنا ہے کہ ہم کس طرح سے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو, انٹرنیٹ کو یوز کر سکتے ہیں اپنا کام بڑھانے کے لیے. طریقے ہیں لیکن سب بات یہ ہے کہ آپ نے سوچنا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اس پلیٹ فارم کو, ان پلیٹ فارمز کو یوز کرنا ہے اپنے بینیفٹ کے لیے. رائٹ. اس وقت جو آپ اپنی ایک آرگنائزیشن چلا رہی ہیں وہ بھی ورلڈ وائڈ میں ہے, وہ یو ایس اے میں بھی ہے, مڈل ایسٹ میں بھی ہے. تو اگر دیکھیں آپ, اگر یہ کووڈ-19 نہیں بھی ہوتا تو آپ لوگ تو انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ تھے, آپ کی جو چیزیں تھیں وہ آن لائن سپلائی ہو رہی تھی, اس پہ کتنا افیکٹ آیا ہے؟ افیکٹ تو کافی آیا ہے, اس لیے کیونکہ ایک تو ڈلیوری سسٹم سب رکے ہوئے ہیں دنیا بھر میں. لوگ اتنا ڈر گئے ہیں, ظاہر ہے اٹ از ڈینجرس آلسو, یہ ڈیزیز ہے بھی ڈینجرس. تو ایسا بھی نہیں میں بول سکتی کہ لوگوں کو اسے لائٹ لینا چاہیے, بیکاز آپ کو پتہ ہی ہے یہ جو پینڈیمک ہے یہ اس طرح کے پینڈیمکس ہر 100 سال بعد آتے ہیں. اسپینش فلو آیا تھا, اس دفعہ اب یہ آیا ہے, اس سے پہلے اور بھی اس طرح سے آتے ہیں. ایگزیکٹلی اس طرح کا پہلے کبھی نہیں آیا, ہم لوگوں کی زندگیوں میں ایٹ لیسٹ نہیں آیا. اور اب جو فرق اس سے جو آئے گا اس سے یہ کہ پوری دنیا جو ہے وہ بدل جائے گی, بیکاز کافی کمپنیز کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ وہ ڈیجیٹلی بھی کام کر سکتے ہیں ورسز ہیونگ اے سیٹ اپ ایگزیکٹلی. تو اس طرح سے ہمیں لاس ہو رہا ہے, لیکن یہ ہے کہ اس کے لحاظ سے جو بھی بڑی کمپنی ہے یا گلوبل کمپنی ہے یا ایون میں کہوں گی کہ چھوٹی کمپنیز بھی ہیں, ان کو اپنے آپ کو مولڈ کرنا ہے. یہ وہ ٹائم ہے جس وقت آپ کو چینج لانا پڑے گا, اور اگر آپ چینج نہیں لائیں گے تو آپ نہیں چل سکیں گے, آپ کا سارا کام سب کچھ ڈسٹرکشن کی طرف چلے جائے گا. سو وی مسٹ چینج ود دا ٹائمز, اور ہم اس کو انٹرنیٹ کے تھرو بھی ہم اپنا جو لاسز ہے اس کو ہم کم کر سکتے ہیں. رائٹ. مہر میں آپ کے پاس آؤں گا, آپ مجھے یہ فرمائیں کہ اس وقت یہ جو لاک ڈاؤن میں لوگ اپنے گھر میں بالکل قید سے ہو گئے ہیں, ہم اس کے ہیبچول نہیں ہیں پاکستانی, خاص طور پہ ہم لوگ, ہمارے یہ انٹرٹینمنٹ کے ریسورسز ہی دو تھے, یا تو ہم ٹی وی دیکھ رہے ہوتے ہیں یا تو ہم باہر آؤٹنگ چلے جاتے ہیں, ریسٹورنٹس میں چلے جاتے ہیں. تو اس وقت لوگ کس طرح سے اپنی لائف جو ہے وہ گھروں میں گزار رہے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں لاک ڈاؤن کو کوئی سزا نہیں سمجھنی چاہیے. بالکل ٹھیک بات. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہمارے لیے یہ کیوں ضروری ہے. جب ہم یہ سمجھ لیں گے تو پھر ہم اس کو ایزی طریقے سے گزار سکتے ہیں. اسی طرح دیکھیں انٹرٹینمنٹ صرف ہماری آؤٹنگ نہیں ہے, بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. ہم انٹرٹینمنٹ میں ہم وہ بھی چیزیں کر سکتے ہیں جو ہم لاک ڈاؤن سے پہلے, ہماری ایک لائف بزی لائف تھی بہت نا, جو کہ لائک یو کین سے کہ مشینی لائف ہم لوگ گزار رہے ہیں. بالکل. تو ہمارے پاس شاید بہت ساری چیزوں کے لیے ٹائم ہی نہیں ہوتا نا. اب وہ رائٹ ٹائم ہے کہ ہم بیٹھ کے جو چیزیں ہم نہیں کر سکے ہم وہ کریں. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا جو ہم اپنے لیے ٹائم نہیں نکال سکتے, وہ ٹائم نکالیں گے. اچھا اسی کے اندر جیسے لائک میں ایک بزنس ویمن ہوں اور باقی جو بھی لوگ ہیں, تو وہ بزنس کے لیے بھی سوچ سکتے ہیں نا کہ ایکسپینشنس کیسے ہو سکتی ہیں بزنس میں, اور پوسٹ کووڈ کیا کیا کرنا ہے, اس کے افیکٹس تو ہیں ہی نا. آف کورس ہم اس کے بعد سب کچھ سیٹل بھی ہوگا, ہم نے کام بھی کرنا ہے. جو امپیکٹ آیا ہے وہ ہم کیسے پورا کریں گے, یا لائک مارکیٹنگ سیکٹر کو کس طرح اسٹرانگ کیا جا سکتا ہے اس ڈیوریشن میں. بہت سارے نیو آئیڈیاز ہیں جو کہ امپلیمنٹ کیے جا سکتے ہیں بیٹھ کے. اور انٹرٹینمنٹ کی بات تو انٹرٹینمنٹ بہت اچھے طریقے سے آن لائن دیکھیں نا آپ, آن لائن انٹرٹینمنٹ ہے ہماری. اب جو خواتین ہیں جو کہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, دیکھیں ان کے پاس کتنی اچھی اپارچونیٹی ہے.
وہ آن لائن کورسز جوائن کر سکتی بالکل ہیں. ٹھیک بات ہے. بہت سارے کورسز ہیں جو ہم جس سوچتے کے تھے لیے آپ ٹائم کو کہیں جانا نہیں پڑ رہا ہوتا ہے. بالکل آپ آن لائن ایون اگر آپ کے پاس ایکسرسائز کا ٹائم نہیں ہے تو وہ بھی اب آپ کر سکتے ہیں کہ آپ ایکسرسائز میں اپنا ٹائم گزاریں. کوکنگ میں اسپیشلی خواتین کی بات کر رہی ہوں کہ کوکنگ ہے وہ آپ آن لائن کر سکتے ہیں. اور انٹرٹینمنٹ کے بہت سارے طریقے ہیں. لائک اگر آپ کی سوشل ریچ جو ہے وہ بہت اچھی ہے تو تھرو فالوورز آپ لوگوں کو پازیٹیو میسج پاس آن کر سکتے ہیں. رائٹ. آپ اچھا زہرا آپ دنیا کے مختلف کنٹریز میں رہی بھی ہیں, آپ وہاں پڑھی بھی ہیں. اب ہم اگر بات کریں آن لائن ایجوکیشن کی تو آن لائن ایجوکیشن پہ جو ہمارے گھر پہ بچے ہیں جو پڑھ رہے ہیں یا یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں وہ اس چیز کے عادی نہیں ہیں. تو یہ اپنے آپ کو کیسے اس کو ہیبچول بنائے. دوسرا جو ہمارا اکیڈمک سیشن ہے وہ بھی اس چیز کے لیے ٹریننگ ہی نہیں ہے اور سے ٹرین ہی نہیں ہے. تو آپ کا کیا مشورہ ہوگا ہمارے اس بچوں کے لیے, آپ پڑھاتی بھی رہی ہیں, اسٹوڈنٹس کے لیے اینڈ جو ہمارے ٹیچرس کے لیے؟ جی اچھا دیکھیے یہ آپ نے ایک بہت ہی اچھا سوال کیا ہے. دنیا جو ہے جیسے میں نے کہا ڈیجیٹل کی طرف جا رہی ہے, آپ بھی جانتے ہیں. دیر آر سو مینی پلیٹفارمس ابھی اویلیبل. لاسٹ یہ شروع ہوا ہے کہہ لیں لاسٹ 4-5 ایئرز ہی ہوئے ہیں, زیادہ ٹائم نہیں ہوا ہے. مثال کے طور پہ آئی ول گیو یو سم ایگزامپلس فار دا ویورس تاکہ وہ اپنا ٹائم جو ہے اسے وہ یوز کر سکیں. تو ایجوکیشن بھی بیسکلی ایونچولی آن لائن ہی سب ہو جائے گا. دیر از ہارورڈ کا شروع ہوا ہے ایڈ ایکس کے نام سے, ہارورڈ ایکس. دیر از کورسیرا, یوڈیمی, دیر آر لاٹس آف سائٹس. اچھا ان کی آپ نے آن لائن ایپ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے, فون پہ ایپ ڈال لینا ہے اور اس کے بعد آپ دنیا کی ہر چیز کی کورس کر سکتے ہیں, ہر چیز سیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو پینٹنگ سیکھنی ہے, اگر آپ کو اکاؤنٹنگ سیکھنے ہیں, اگر آپ کو انگلش سیکھنا ہے, اگر آپ کو کوئی بھی چیز, یہاں تک کہ کچھ لوگ جو کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں سم تھنگ ریکریشنل چاہیے تو اس طور پہ آپ کے پاس میوزک, پیانو, ہر چیز ہے آن لائن ایجوکیشن کے اس میں. اور ہمارا اپنا بھی ہے خان اکیڈمی. خان اکیڈمی از آلسو دیر. لیکن یہ ہے کہ خان اکیڈمی کے چلیں بیسک جو ہیں وہ کلاسز ہیں وہ اس میں بھی فائدہ ہے اس طرح سے کہ جیسے کوئی شخص ہے اس کی میتھس ویک تھی یا انگلش ویک ہے تو یہ بہت اچھا ٹائم ہے. دے آر سو یوزر فرینڈلی دیز سائٹس جو ہیں. آپ بس آن لائن گئے ایڈیکس پہ گئے. اچھا ایڈیکس جیسی جو میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ سب اکثر فری ہیں, فری آف کاسٹ ہیں اور بہت یوزر فرینڈلی ہیں. بس آپ نے آن لائن جانا ہے edx.com پہ, کورسرا پہ, اینڈ یو کین جسٹ اسٹارٹ. اینڈ شارٹ کورسز بھی ہیں. بالکل صحیح بات ہے. اچھا مہر آپ ایک بزنس وومن بھی ہیں. ابھی یہ جو ایک پینڈیمک آیا ہے اس کے تحت تو پورا سارا جو اکانومی کا اسٹرکچر ہے وہ پورا کا پورا ناٹ ہمارا صرف پورے دنیا کا کولیپس ہو گیا. امریکہ کا تو آئل کا کس طرح جا کے بیٹھا. آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ یہ جب ختم ہوگا تو اس کا کتنا بڑا امپیکٹ ہوگا اور اس میں ایونیوز کتنے کریٹ ہوں گے ہمارے لیے؟ دیکھیں اللہ کرے کہ اچھا ہی ہو, لیکن یہ تو ہے کہ اس کا امپیکٹ ورلڈ وائڈ ہے. ٹھیک ہے, اب جب یہ اگر ختم ہوگا تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ایک نیو ورڈ دیکھیں گے نا کہ اس میں کیا ہوتا ہے. اس کا امپیکٹ ہے, ہمیں ٹائم لگے گا. اگر ہم اپنی بات کرتے ہیں, ہماری کنٹری کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے ہمیں تھوڑا ٹائم لگے گا اس میں. لیکن اس کے بعد ہمارے پاس ایک نئی دنیا ہے, نیو پلیٹ فارم ہے, ہمارے پاس بہت سی اچھی چیزیں انٹروڈیوس ہوں گی. جیسے کہ ابھی ڈسکشن ہوئی کہ ہماری چیزیں جو ہیں وہ سسٹمائزڈ ہو جائیں گی, ساری ڈیجیٹل ہو جائیں گی, آن لائن ہو جائیں گی. بہت مطلب میں یہ سمجھتی ہوں کہ پازیٹیو چیزیں سامنے آئیں گی آپ کے. اس تھوڑا ٹائم لگے گا ہمارے اپنے بزنس میں کیونکہ ہماری اکنامی ظاہر ہے بہت ڈیمیج ہو گئی ہے, لیکن ہم اس کو سروائیو کر لیں گے اور ایک پازیٹیو نوٹ پہ کریں گے جا کے. اچھا جیسے فرض کریں اس وقت جو بڑے بڑے مالس ہیں وہ بند ہیں, جو شاپنگ سینٹرز ہیں وہ بند ہیں. ہماری جو ایک خاتون جو دیہات میں گاؤں میں بیٹھی ہے جس کو ہینڈی کرافٹس بھی کام بھی آتا ہے, اس کے لیے وہاں پہ کووڈ کا بھی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے اس پینڈیمک کا کہ وہ اس کو افیکٹ کرے. وہ اس پروڈکٹ کو کیسے بنائے اور اس کو پھر آگے سیل کرے, اس کا کوئی آئیڈیاز آپ شیئر کریں. دیکھیں آپ نے کہا کہ وہاں ان کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے, اویئرنیس نہیں ہے, وہ اپنے کام آئی تھنک کر رہے ہیں ابھی میرا لوگ.
تو وہ تو آن لائن تو ابھی بھی چل رہی ہیں. صرف ایک جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ شہروں میں ایشو ہے وہ ڈیلیوری کا, آئی تھنک وہ بھی میرے خیال میں ابھی 2 days سے میں دیکھ رہی ہوں کہ اسٹارٹ ہو گئی نا, تو اس پہ اتنا امپیکٹ نہیں آئے گا. ان کو چاہیے کہ وہ اپنا کام جاری رکھیں, اور جو دیکھیں وہ تو بنانے والے ہیں نا, لائک جو شاپ کیپرز ہیں جنہوں نے سیل کرنا ہے, سارا امپیکٹ ان پہ بھی آتا ہے نا. اب وہ اس کے بعد وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ سیل کیسے بڑھے گی. جیسے لائک آپ دیکھ رہے ہیں کہ کھلتے ہی لوگوں نے 50% اور 30% کی سیل لگا دی. آلدو ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوگی ابھی, لیکن ہمیں پھر بھی اس طرف جانا چاہیے, ہمیں اس اسٹریٹجی پہ جانا چاہیے کہ ہم کتنے % سیل لگائیں کہ اس حالات میں بھی ہماری سیل کم نہ ہو. صحیح بات. اور ان کو ان کا حق مل سکے, اور مطلب کام نہیں رکے گا اس طرح. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر جیسے ہماری جو خواتین جو گاؤں دیہات میں اگر وہ بیٹھی ہوئی ہیں, جیسے آج کل کے دور میں سوشل میڈیا ایک ٹول ہے, سوشل میڈیا کے جیسے ہم فیس بک کو لے لیتے ہیں, اس پہ اپنا کوئی پیج بنائیں, اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی. بالکل اگر ان کو اتنی اویئرنیس ہے, جو خواتین یہ کام کر رہی ہیں خود سے کر رہی ہیں, تو اگر ان کو تھوڑی بھی اویئرنیس ہے, یا ہمیں چاہیے کہ شاید ہم انہیں یہ اویئرنیس دیں, تو وہ اپنا آن لائن پیج بنا سکتی ہیں, کوئی فیس بک کے تھرو, سوشل میڈیا کے تھرو, اور وہ وہی چیز جو بعد میں وہ ہمیں شاپ کیپرز کو یا یہاں سیل کرتی ہیں, وہ ڈائریکٹ سیل کی جا سکتی ہے. رائٹ. اچھا ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ اسلام آباد سے انزا ثاقب ٹیلی فون لائن پہ ہیں. انزا جی, تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. تھینک یو. اچھا, مجھے یہ بتائیں سب سے پہلے تو, آپ اس وقت جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کے وائس کی جو ٹیم ہے, جو کرونا ٹاسک فورس ہے, اس میں کام کر رہی ہیں. جو ہمارے پاس اس وقت فگرس ہیں وہ تقریباً 35,000 لوگ جو ہیں وہ تقریباً مڈل ایسٹ میں ہیں, جن کے لیے وہ زیادہ ٹربل میں ہیں. آپ کیا فرمائیں گی کہ آپ کی کیا کوارڈینیشن ہے, اور زلفی بخاری صاحب کی جو ٹیم ہے اس کی کوئی کیا آؤٹ کم ہے؟ جی بس اس کا میں یہی بتاؤں گی کہ دس از اے اسپیشل ٹاسک فورس جو کہ یوتھ کے حوالے سے بنائی گئی ہے, اور تھوڑا سا اس کا 2-3 گولز ہیں, ناٹ جسٹ فنڈ کلیکشن بٹ آلسو دا فیکٹ کہ جو ہمارے پاس اسٹرینڈیڈ پاکستان میں, جو خاص کر جو میرا کام اور کوآرڈینیشن ہے, وہ یہ ہے کہ جتنے سارے اسٹوڈنٹس ہیں, فار ایگزامپل امریکہ میں اسکالرشپ پہ پڑھے, ترکی میں, یو کے میں اسٹرینڈیڈ ہے, تو ان کے ساتھ ایک ان کو حکمت عملی دینا, ان کے لیے ایک سسٹم ہم نے کریٹ کیا ہے, جہاں وہ اگر ای میل کرتے ہیں اور اپنا اسپیسیفک ڈیٹا ہم سے شیئر کرتے ہیں, دین دا پاکستان ایمبیسی وہ ان کے ساتھ رابطے میں رہتی ہے, جو بھی نیکسٹ فلائٹس ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے ان کو دے میک شیور کہ اگر وہ گھر آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے واپسی کے راستے کھلیں. اور ایون جو اسٹوڈنٹس جو وہاں موجود ہیں ان کے پاس بھی راشن وغیرہ پہنچتا ہے فرام آور منسٹری, فرام دی ایمبیسی. اچھا, مجھے ایک چیز یہ بتائیں کہ جب آپ فلائٹس میں لوگوں کو واپسی بلا رہے ہیں, تو اس میں تو دیکھا یہ گیا کہ اس میں پراپر جو ہے وہ ایس او پی فالو نہیں ہو رہی ہے, جس میں آپ سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کر سکیں. تو پلین کے اندر کیا ایس او پی ہے جس کے تحت وہ لوگ افیکٹ نہ ہوں؟ بالکل, یہاں یہ کچھ کیسز میں ایسا ہوا ہوگا, لیکن جنرلی جتنے بھی زیادہ لوگ ہم لوگ جو واپس بلا رہے ہیں جو یوتھ کے حوالے سے ہے, وہ ساری ایس او پیز فالو کر رہے ہیں. جو بھی ہماری اسپیشل فلائٹس بھی آ رہی ہیں اس کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کمپلیٹلی ڈس انفیکٹ ہوتی ہیں, پی پی اکوپمنٹ ہے. ہم اسٹوڈنٹس کو بھی انکریج کرتے ہیں کہ ان کے پاس ماسک وغیرہ پروٹیکٹیو گیئر موجود ہو. جیسے ہی وہ واپس آتے ہیں ان کا لگیج ڈس انفیکٹ ہوتا ہے, اور ان کو کوارنٹین فیسلٹیز بھی فراہم ہے. اگر کوئی اپنے پہ جانا چاہتا ہے تو ہی مسٹ سیلف آئسولیٹ 2 ہفتے کے لیے. اچھا انسا, اس میں ایک چیز یہ ہے کہ آپ کافی ساری جو یونیورسٹیز ہیں, آپ اس میں ریسرچ ایسوسیٹ بھی رہی, آپ این ڈی یو میں بھی ٹریننگ وغیرہ کرتی رہی, ایک میں بھی آپ کے ساتھ تھا. تو آپ مجھے یہ بتائیں, آپ اس وقت کاؤنٹر وائلنس ٹیررزم ایکسپرٹ بھی ہیں, ٹھیک ہے. اب دنیا نے سب سے پہلے جو ہے وہ اسٹڈی کی کہ ہم وار اسٹریٹجک میں کیسے اپنے آپ کو منوائیں. اس وقت امریکہ سپر پاور ہے, کیونکہ اس کے پاس ساری جو ہے وہ ٹیکنکس ہیں کہ وہ دنیا کے اوپر کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے. کیا آپ دنیا سیریسلی سوچ رہی ہے اس پہ کہ ان کو ہیلتھ اسٹریٹجی بھی بنانی چاہیے, اور اس طرح سے اگر کوئی دنیا میں پینڈیمک آ جائے تو اس کے اوپر بھی کوئی بم ماریں اس بیماری کے اوپر؟ بالکل, آپ کی بات بالکل صحیح, کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو ہمارا اس وقت بھی کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم کے اوپر ہمیشہ سے کام یہ رہا ہے کہ وی آر نو لانگر فیسنگ ٹریڈیشنل وارفیئر. ہمارے پاس اب 5th جنریشن اور ماڈرن ہائیبرڈ وارفیئر کا زمانہ ہے. بالکل, جہاں وی مسٹ پریپیئرڈ ہر طرح کے اٹیک سے.
تو آیا وہ بایوکیمیکل وارفیئر ہو, کسی قسم کا بھی ہو, ہمیں دیکھیں نا اب ایک ہمیں صرف ڈر یہ لگتا تھا کہ وہ کنٹری جس کے پاس نیوکلیئر پاور موجود ہو وہی سپر پاور بن سکتی ہے, بٹ اب دیکھیں نا کہ جب اکانومی آپ کی ہٹ ہوئی اتنے تو آج وہ سپر پاورز بھی ان کا میڈیکل سسٹم کمپلیٹلی تہس نہس ہوا ہے بیکاز اتنے زیادہ کیسز آ گئے. تو اس کے لیے اب جو ہم نیکسٹ اسٹیج میں جا رہے ہیں, اٹس ناٹ جسٹ گوئنگ ٹو بی 5th جنریشن ماڈرن ہائبرڈ وارفیئر, مگر ہم دا وار آف اے آئی کے اوپر جس طرح جو, اب میں تھوڑی کنٹروورشل اسٹیٹمنٹ کروں گی, لیکن جو ہماری کنٹریز جیسے ہم کہتے ہیں نا جو جس کے پاس ابھی نیوکلیئر پاور ہے وہ اسٹیٹ ایک انفلوئنشل اسٹیٹ ہوتا ہے, لیکن اب دنیا میں جو فیوچر آ رہا ہے اگلے 10 سالوں میں نے جو پریڈکشن کی ہے وہ کنٹریز ہوں گی جن کے پاس آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پاور ہوگی, کیونکہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی دا نیکسٹ سپر پاور. اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے ہم نے دیکھا ہے کہ کرونا سچویشن کے اوپر بھی کافی کام ہو رہا ہے. وہ نمبر جو ہم 10s of thousands کے اندر ہم ٹیلی نہیں کر سکتے تھے, اے آئی کے ذریعے اس سے کافی ریپڈلی اس وبا کے اوپر کام ہو رہا ہے, اور اس ویکسین ڈیولپ کرنے میں ہمیں آدھا ٹائم لگے گا جو ہمیں لیٹ سے آج سے 10 سال پہلے لگتا تھا. رائٹ. اچھا ایک چیز یہ ہے کہ جب ہمیں پڑھایا جاتا ہے, جب ہم ابھی بھی لاسٹ کورس کر رہے تھے تو ہمیں زیادہ تر جو فوکس تھا وہ رشیا کے اوپر تھا اور امریکہ کے اوپر تھا کہ ان کے پاس R&D بھی ہے, وہ انوویشن بھی کرتے ہیں اور وہ کریشن بھی کرتے ہیں. چائنا کے لیے کوئی خاص نہیں تھا. ابھی آپ مجھے بتائیں ریسنٹ جو آپ کی ڈیولپمنٹ ہے, اگر ہم دیکھیں تو اس وقت دنیا میں آئل کا بہت بڑا کرائسس آ گیا ہے. امریکہ کے پاس اپنے ریزرو جو اسٹور کرنے کے لیے آئل کے لیے ریزرو نہیں ہے, وہ جہازوں میں گھما رہے ہیں, پانی میں چل رہے ہیں. لیکن چائنا کے پاس اس وقت بھی ریزرو ہیں, وہ پر ڈے تقریباً 2 ملین بیرل جو ہے وہ لے کے اسٹور کر رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ جو نیو یہ گلوبل وار گیم ہوگی, اس میں جو سپر پاور جو ہے وہ امریکہ ہوگا, چائنا ہوگا یا رشیا؟ نیکسٹ جو سپر پاورز ہوں گے وہ جو نیو گریٹ گیم جس کو ہم کہیں گے, دیٹ ول بی دا گیم دیٹ از گوئنگ ٹو بی مور اکنامک ڈومیننس, جو کہ ہم نے دیکھ لیا ہے چائنا کے فارم پہ. اگر آپ نے دیکھا ہو جو اب ہمارے اسٹاکس ابھی کریش ہوئے ہیں ڈیورنگ دا پینڈیمک, لاٹ آف چائنیز CEOs have bought shares in the major companies of the world. اس کے اندر یہی میں آپ سے کہوں گی کہ نہ صرف جو ہمارا اکنامک ڈومیننس ہوگی وہ چائنا کے تھرو ہوگی, مگر جو ہمارے پاس ایک نئی اکانومی, نئی مارکیٹ, جو سپر مارکیٹ ہم جس کو کہیں گے, وہ ہوگی افریقن روٹ. جو ہم پورا سی پیک کے حوالے سے ہمیں کافی زیادہ اس میں فائدہ ہونے والا ہے, بیکاز فرام دا ویسٹ the dominance, the global dominance, economic dominance will shift towards this side. اور خاص کر افریقن پروونس کی میں not just چائنا مگر میں افریقہ ایز اے کانٹیننٹ اس کی بہت زیادہ ویلیو دیکھ رہی ہوں, اور اکنامک سپر پاور میں اس کا بھی ہاتھ ہوگا. اچھا رائٹ. ابھی آپ کافی سارے ریسرچ دنیا کے ایسوسیشن ہیں اس میں آپ ایسوسیٹ, آپ کیا سمجھ رہی ہیں جو یہ میڈیکل کی فیلڈ ہے, یہ اس کرونا وائرس کی کب تک کوئی ویکسین, کوئی میڈیسن کریٹ کر لیں گے؟ اگر میں نے آج صبح 2 اسٹڈیز پڑھی ہیں. ایک اسٹڈیز وہ ہے کہ جو لاماز اور کیملز کے اندر جو ہے ہمارے پاس یورپ میں کافی زیادہ, بیلجیم میں ان پرٹیکولر ریسرچ ہو چکی ہے کہ دے ہیو ڈیولپڈ ٹرائل ویکسین, UK کے اندر بھی بن گئی ہے. اب انہوں نے ہیومن ٹرائل شروع کر دیے ہیں. تو آئی بلیو کہ 1 سال کے اندر اندر ہمارے پاس یہ اویلیبل ہونی چاہیے انشاءاللہ, اگر if things go well. لیکن ایکسپیریمنٹل ٹریٹمنٹس ہمارے پاس ابھی بھی موجود ہیں جو کہ بلڈ پلازما کے تھرو کی جا رہی ہیں. میں اس شو کی توسط سے یہ ضرور کہوں گی کہ ہمارے یہاں اب مور دین ایور ہمیں یہ محسوس ہونا چاہیے کہ ایجوکیشن کی اور پڑھائی کی کیا, علم کی کیا اہمیت ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں, میرا دل دکھتا ہے کہ بہت سارے یوتھ جو ہیں لاک ڈاؤن کے دوران بھی وہ سبسکرپشن پے کر رہے ہیں آن لائن ویڈیو اسٹریمنگ کی, وہ مطلب کھانا آرڈر کر رہے ہیں. لیکن جہاں اسکولوں کی اور فیسوں کی بات ہوتی ہے تو آن لائن ایجوکیشن کے اوپر اتنے آمادہ نہیں ہے جو کہ ان کو ہونا چاہیے, کیونکہ ہمارے انفارچونیٹلی ہماری پرائیورٹیز جو ہے نا وہ اس وقت ٹھیک نہیں ہے. یہاں پہ یہ آپ کے لیے ایک پروف ہونا چاہیے اور ایک آئی اوپنر ہونا چاہیے ہمارے لیے. وی نیڈ ٹو کریٹ مور سائنٹسٹ, مور ڈاکٹرز, مور ہیلتھ کیئر پروفیشنل. آپ نے اپنے انالیسس میں کہا کہ موسٹ پروبیبلی 1 سال کے اندر اس کی دوائی آ جائے گی. جی 1 سے 1.5 سال کے اندر. 1 سے 1.5 سال تک ہم نے اس بیماری کے ساتھ, دنیا کے ساتھ مل کے ایسے ہی چلنا ہے.
जी बिल्कुल, हमने चलना होगा। देखिए मैं यही कह रही हूँ लोगों को कि हम एज अ नेशन, हमारे पास ये लग्जरी नहीं है कि हम कम्प्लीटली घरों में बैठ जाएं या हम कम्प्लीटली काम छोड़ दें। बिकॉज अब देखें बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जो कि रोजमर्रा की कमाई पे चलते हैं, और ना सिर्फ ये लेबर क्लास है लेकिन बहुत सारे ऐसे भी बिजनेसेस हैं जैसे आप देखें पढ़ाई स्कूल्स है, ब्यूटी पार्लर्स हैं, बहुत सारे ऐसे हमारी छोटे छोटे जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस है औरतों के हवाले से, वो डिस्ट्रॉय हो रही है कम्प्लीटली। अब ये सर्विस सेक्टर जो है, अब ऑनलाइन जो है, आपके जो गेस्ट थी उन्होंने कहा कि हम ऑब्वियसली हम ई शॉप क्रिएट कर सकते हैं, ई कॉमर्स के थ्रू हम गुड्स तो बेच सकते हैं, सर्विसेज का क्या होगा। लेकिन हमें इस सिचुएशन से अपने आप को अडेप्ट करना है, सोशल डिस्टेंसिंग गाइडलाइंस रखनी है, और जहाँ तक मेरी मेडिकल रिसर्च है, हर्ड इम्यूनिटी का कॉन्सेप्ट हम सुनते हैं, इसके मतलब यही है कि जो हेल्दी पॉपुलेशन है हमारी, वो लामाला 80 to 90% वो अफेक्ट होगी, और वो ही फिर जब तक वैक्सीन डेवलप होती है, यही सिचुएशन है कि जब हम इनफ इम्यूनिटी डेवलप कर लेंगे टू फाइट कोरोना नेचुरली, और बहुत अपनी कुव्वत मुदाफियत से। बहुत बहुत शुक्रिया अनसा साकिब जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमें टाइम दिया। अभी देखें मैडम, मैं आपको बता रहा था, वो जो अनसा हैं ये भी काफ़ी जो दुनिया के वर्ल्ड रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं, रिसर्च जिस पे R&D हो रही है, उसमें ये इस्लामाबाद में काम कर रही होती है। मैंने भी इनके साथ वहाँ पे एक कोर्स भी किया था। 2 साल लगेंगे। तो इसका मतलब ये है कि हमें इस बीमारी के साथ चलना सीखना होगा कि हम सोशल डिस्टेंसिंग कैसे करें, हम अपने आप को सेफ़ एंड साउंड बना के कैसे चलाएं। तो अब आप क्या समझती हैं कि ये पाकिस्तानी लोग तो अब तक इसको सीरियस ही नहीं समझ रहे? ले रहे काफ़ी हद तक मैं ऐसे लोगों से भी मिली हूँ जो काफ़ी मतलब पढ़े लिखे और बट दे आर स्टिल थिंकिंग के मतलब मुझे कोई ऐसे शख्स भी 1-2 मिले जिन्होंने कहा कुछ नहीं है, ऐसी अफवाह है ये। मैंने बोला अरे हाँ अब मैं ऐसे क्या बहुत सारे लोग ऐसे क्या ऐसे उसमें क्या बोल सकते हैं। मेरा ख्याल है कि कुछ अरसे के लिए हमें थोड़ा बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा, और इस प्रॉब्लम में रहते हुए हमें इसके सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे जो मोस्टली इंटरनेट के थ्रू है। और जाहिर है क्योंकि हम एक हमारे मुल्क, हम तो ऐसे तो नहीं बिल्कुल बैठ सकते, हमारे पास तो गरीब तबका भी है जिसको काम करना ज़रूरी है। तो कुछ प्रिकॉशंस, बहुत हेवी प्रिकॉशंस लेते हुए, बहुत क्लीनिनेस का ख्याल रखते हुए मेरा ख्याल है हम शुरू कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा। लेकिन वही बात है, वी हैव टू बी वेरी केयरफुल, और अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है, हैंड्स वॉश करना बहुत ज़रूरी है, सोशल डिस्टेंसिंग, यानी आप किसी से अगर बात भी कर रहे हो तो फासला रख के, और रश वाली जगह में नहीं जाना। जैसे कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो बाय अपॉइंटमेंट हो सकती हैं, यानी इवन कि आप अगर क्लीनलीनेस भी, पार्लर्स को बिल्कुल आप एक टॉवल को वॉश कर दो आफ्टर ईच यूज़, एंड बाय अपॉइंटमेंट रखो कि इतने बजे आपका अपॉइंटमेंट है, जो कि होता है, हो सकता है, बिल्कुल तो हो सकता है, बट बहुत प्रिकॉशंस के साथ अगर नहीं काम करेंगे तो ये प्रॉब्लम बहुत बढ़ भी सकती है। अच्छा महक, देखिए ना, अभी हम यही बात कर रहे हैं कि लोग अभी तक इसको सीरियस नहीं ले पा रहे हैं कि वाकई ये बीमारी भी है या ये बस सिर्फ बातें हैं। लोगों को किस तरह से हम उस रास्ते पे ले आएंगे कि नहीं भाई आप खुदा, अभी देखें आप अगर रोड पे चले जाएं तो ट्रैफिक उसी तरह से चल रही है, लोग उसी तरह से बाहर आ रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि हमारे साथ कोई नाइंसाफ़ी हो रही है। नहीं, वो सही कहा आपने। कुछ लोग उनमें ऐसे भी हैं जो समझते हैं कि हम पे इसका कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा ना, जितना इसकी हाइप क्रिएट की गई है वो वायरस है नहीं। बेसिकली ऐसे लोगों को आई थिंक हॉस्पिटल जाना चाहिए, या ऐसी वीडियोस देखनी चाहिए जो इटली में हुआ, जो चाइना में हुआ, तो शायद उनको थोड़ा समझ आए कि हाँ ये सीरियस है। और अगर यही बात है, देखिए हम ये नहीं कहते कि हाँ अपने आप को आप बिल्कुल ही लॉक कर लें या कुछ भी ना करें, ऐसा कुछ नहीं है। प्रिवेंशन हैं, हम उसके साथ अपनी ज़िंदगी को कैरी ऑन कर सकते हैं, चीज़ों को जारी कर सकते हैं। और जैसे अभी जहरा ने कहा कि हम सोशल डिस्टेंस मेंटेन करें, सेफ्टी मेजरमेंट्स करें, सबसे पहले अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर लें तो हमारा सर्वाइवल है। और हम ये भी समझें कि वायरस अगर है तो वो वायरस हमें किस जगह पे जाके इम्पैक्ट आता है उसका, तो हम अगर इसको समझेंगे कि हाँ ये एक बीमारी है तो हम उसका इलाज भी ढूंढेंगे। लेकिन अगर हम उसको सीरियस समझेंगे ही नहीं तो हमारे पास फिर इसका कोई इलाज नहीं है ना। जब तक हमें हमें ये पता होना चाहिए कि हमें कोई डिजीज़ है ये, जिसका हमें इलाज ढूंढना है, और वो इलाज भी हमारे अपने हाथों में है।
अभी कोई और इलाज आया नहीं है इसका। अगर इसमें मैं ये कहूँ कि जैसे जिस तरह से सारे बिजनेसमैन कह रहे, जैसे ज़हरा ने भी बात की कि बिजनेसेस भी हो सकते हैं लेकिन उसके भी एक टर्म एसओपी क्रिएट किया जाए, तो ये बेहतर है कि इस वक्त थोड़ा सा वेट किया जाए जब तक कोई एसओपी क्रिएट ना हो जाए। बिल्कुल, मैंने कहा कि मैं खुद बिज़नेस करती हूँ, मेरे बिज़नेस पे बहुत इम्पैक्ट आया है इसका, और आपको पता है कि नेगेटिव इम्पैक्ट ही है इसका, लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगी कि हमें वेट करना चाहिए, हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको आगे और ज़्यादा प्रॉब्लम हो, इससे बेहतर है कि आप प्लीज़ अभी फेस कर लें जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं। वो प्रॉब्लम्स आपकी और बढ़ जाएंगी। जितना ज़्यादा हमारी सोशल डिस्टेंसिंग कम होगी, ऑब्वियसली लोगों से मिलना जुलना होगा। बिज़नेस ऐसे तो नहीं होता ना, बिज़नेस के लिए जैसे इन्होंने कहा कि हम कितना ही कुछ कर लें, हमें सैलून में बाय अपॉइंटमेंट में बुलाएं, लेकिन हमें लोगों से मिलना होगा, ठीक है ना। ये तो जो लोगों से मिलना है वही ख़तरनाक है ना आपके लिए। इसके अलावा अगर जो ताजिर कह रहे हैं, आपके बिजनेसमैन कह रहे हैं कि हम काम करना शुरू करें, काम लोगों से ही होगा ना, लोगों के मिलने जुलने से होगा। अच्छा ज़हरा, अब बात ये कि जो मिडिल क्लास वाला है वो भी सरवाइव कर रहा है, हाई अपर क्लास वाला भी, जो वर्कर लेवल है वो भी कर रहे हैं। अच्छा, उनको थोड़ा सा कुछ फैसिलिटेट भी कर रही है रियासत के, वो कुछ बेनिफिट्स भी दे रहे हैं। हमारे पास बहुत सारे एनजीओज़ भी जो हैं वो काम कर रहे हैं। इस वक्त जो हमारे मिडिल क्लास है वो ज़्यादा सफ़र करेगा, तो उसको किस तरह से आगे चलना चाहिए कि वो किस तरह से अपने खर्चे मेंटेन करे? इसके बहुत सारे फैक्टर्स साथ हैं। यही बात है कि मेरा ख्याल है जो कुछ कंपनीज़ अभी अपने एम्प्लॉयज़ को ले ऑफ करे जा रही हैं, बिल्कुल ही मेरा ख्याल है थोड़ा उसको भी अगर कंपनीज़ भी थोड़ा सा सोचें कि अगर सब एम्प्लॉयज़ को आप निकाल देंगे तो उसका भी आगे क्या होगा। आई अंडरस्टैंड कि कंपनीज़ भी मजबूर हैं, बिकॉज अगर पैसा आ नहीं रहा तो वो आगे एम्प्लॉय को देंगे कैसे। दिस इज़ अ वर्ल्ड वाइड फिनोमेना, यूएस में भी यही हो रहा है, बिकॉज जब आ ही नहीं रहा तो आगे देंगे कैसे। तो दैट इज़ ऑल्सो अंडरस्टैंडेबल, बट आई थिंक थोड़ा सा जिसके पास है उसको थोड़ा सा दिल बड़ा करके एटलीस्ट अपने एम्प्लॉय को लेट गो मत करें, बिकॉज मसला ये हो रहा है कि आगे जाके अभी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ने का खदशा है। अगर इसी तरह से चलता रहा तो मिडिल क्लास किस तरह सर्वाइव करेगा, इट्स अ क्वेश्चन मार्क। नहीं, इस पे हम अगर ये कर लें कि हमारे जो खर्चे हैं, हमारे जो अखराजात हैं, हम उसको जो है वो मिनिमाइज करें तो वो बेहतर रहेगा हमारे जो मिडिल क्लास। ऑफ कोर्स जैसे हम घर में हैं, मिडिल क्लास तक की क्या बात करें, तो घर जब हमने घर में रह के देखा तो एक नई जिंदगी पता चली है ना। सही कि हम घर में भी रहा जा सकता है, गुजारा कर सकते हैं। सही बात है, हम अपनी लग्जरी लाइफ को छोड़ के गुजारा कर सकते हैं, तो उसमें ये किया जा सकता है। अच्छा, काफ़ी खर्चे भी कम हुए, कुछ काफ़ी खर्चे भी कम हो गए, बिकॉज बाहर ही नहीं निकल रहे। सही बात तो खर्चे भी कम हुए हैं, वो ये भी है। इसलिए जो आपकी फिक्स जो एक्सपेंसेस है वो तो है, आपका खाना पीना है, आपके बिल्स हैं, वो कम नहीं हो सकते। हाँ, लेकिन आपका जो लग्जरीज में जो है वो आपको, क्योंकि अभी आपको ये है कि आपको ये इसके साथ तो 1 साल रहना है इस बीमारी के साथ, और आपके जो खर्चे हैं वो ग्लोबली आपके कम हो जाएंगे। डेफिनेटली आपका एक्सपोर्ट कम हो जाएगा, जब दुनिया में आपसे इंपोर्ट करेगी नहीं तो आपका कम हो जाएगा। तो उस हिसाब से आपको अपने आप को मेंटेन रखना होगा कि आप उस तरह से आगे उसको चला सकें। आप मुझे ये बताएं, अब जैसे हमारे टूर इंडस्ट्री है, हमारी होटल इंडस्ट्री है, उस पर बहुत बड़ा इम्पेक्ट आया है, तो उसके लिए आप फाइनल एक कमेंट दे दें। हमारा टाइम इस वक्त ख़त्म हो रहा है, तो उसके लिए अब वो जो पार्सल का सिस्टम है वो अगर चल जाता है तो भी बेहतर है। जी जैसे अभी बस यही है कि गवर्नमेंट काफ़ी निकाल रही है तरीके कि किस तरह से, मतलब पार्सल्स के लिहाज से आप कह रहे हैं कि जी, मतलब उसको होम डिलीवरी हो जाए कि किस तरह से हो जाए कि वो रेस्टोरेंट वाला जो सेक्टर है उसको भी खुलना चाहिए। जी, उसको भी खुलना चाहिए, और बस क्लीनलीनेस का बहुत ख्याल रखें। रेस्टोरेंट ओनर्स की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बिकॉज एक बंदे से, अभी एक दुबई में इंसिडेंट हुआ था, उसमें एक बंदे से बहुत फैमिलीज़ को हो गया था, तो उस क्लीनलीनेस का बहुत ख्याल रखना है। क्या हमारा पाकिस्तान इसके काबिल है? आप दुनिया में बाकी जगहों पे भी रही हैं कि वो हमारे पास जो होम डिलीवरी आती है वो जो बंदा होता है वो हाइजीनिक को मेंटेन रख सकेगा?
I hope so. I can only hope. I don't want to sound hopeless, but ये है कि नहीं, लेकिन कंपनीज ट्राई कर रही हैं. मैंने ऑर्डर किया था, उन्होंने अपने जो राइडर को भेजा था उसको, उसके साथ उन्होंने सैनिटाइजर भेजा था, उसकी डिलीवरी सिस्टम चेंज कर शुक्रिया जी मैडम ज़हरा ज़ाहिद साहिबा, महर जी मिर्ज़ा साहिबा. नाज़रीन, इन सां गॾोगॾु जे प्रोग्राम जो टाइम ख़तम थी रहियो आहे. इन ई गुज़ारिश सां त जिथे बि रहो पंहिंजे पाण खे क्वारंटाइन में रखो, लॉकडाउन में रखो. ही जेका रियासत आहे इहा तव्हांखे बिल्कुलु जेको आहे सो फोर्सफुली का शइ इम्पोज़ करण जे लाइ हज़ारे ॻाल्हियूं. जंहिं माण्हू खां पुछोसीं फलाणो जेको आहे सो हुन खां फंड वठनि था, हिननि जो हीउ कमु आहे, उहो हुनजो का अहिड़ी ॻाल्हि कान्हे. हीअ बीमारी आहे, हीअ अलाह जे तरफ़ां आई आहे, हीअ वेंदी हली, हिन जो इलाजु थी वेंदो. पर तेसीं ताईं महिरबानी करे पंहिंजे पाण खे लॉकडाउन रखो. जेतिरो एहतियात कंदो, पंहिंजो हथ धोईंदा रहो, पंहिंजे ज़्यादातर माण्हुनि सां गले न मिलो. जिथे बि रहो ख़ुशि रहो, पंहिंजो ख़्यालु रखो. ख़ुदा हाफ़िज़. पाकिस्तान ज़िंदाबाद.